कराची के हवाले से जितनी भी किताबें हालिया दौर में मंजर आम पे आईं, उनमें इस दश्त में एक शहर तक को जो पजीराई मिली वो नाकाबिल बयान है। किताब के मुसन्निफ़ इकबाल ए रहमान मांडविया इस्तंबुल जन्नत अर्ज़ी नामी किताब से काफ़ी शोहरत हासिल कर चुके हैं। इकबाल ए रहमान मांडविया कॉमर्स में ग्रेजुएशन करने के बाद फैमिली बिजनेस से मुंसलिक हो गए। उनके वालिद साहब किताब अदीब थे और उनके चचा यूसुफ मांडविया भी नामवर अदीब और बेबाक सहाफ़ी थे। पहली किताब के बाद उन्होंने ब्लॉग्स लिखने का सिलसिला जारी रखा और फिर काफ़ी तगोदो, रिसर्च और पब्लिक इंटरव्यूज़ के बाद इस दश्त में एक शहर था मंजर आम पर आ गई। उरूसुल बिलाद ग्रुप को फेसबुक का सबसे मोतबर ग्रुप माना जाता है। इकबाल रहमान इस ग्रुप के बानी भी हैं। इसी ग्रुप के नौजवान एडमिन इमरान अशरफ जुनानी लिखते हैं कि इकबाल ए रहमान साहब ने जब कराची के हवाले से किताब लिखने का बेड़ा उठाया, जिन जिन इलाकों का जिक्र किताब में आना था उनका असर-ए-नौ मुतालियाती दौरा करके मुकम्मल रिसर्च वर्क के साथ अपना इल्म और यादें किरतास पर मुंतकिल कर दी। मारूफ मुसन्निफ़ व अदीब अकील अब्बास जाफ़री लिखते हैं कि इस किताब में कराची के गली कूचों की तारीख तो महफूज की गई है, बल्कि उन शख्सियात का जिक्र भी किया गया है जिनसे इन गली कूचों के महल्ले और सड़कें मौसूम हैं। मारूफ मौर्रिख और मुसन्निफ़ गुल हसन कलमती रकम तराज हैं कि ये किताब मौजूदा कराची की एक दिलचस्प तस्वीर है जिसमें हर रंग मौजूद है, जो इस शहर से इनकी मोहब्बत का ऐसा नमूना है जिसकी हर सतर से इस शहर की झलक छलकती है। मारूफ अदीब व दानिश्वर मोहतरमा गुलबानो लिखती हैं कि इकबाल साहब ने ये किताब लिखकर न सिर्फ नौजवानों पर एहसान अजीम किया है, बल्कि इनके अंदर कराची की मोहब्बत और कुछ करने का जोश व जज्बा भी बेदार करने की सही की है। किताब के नाशिर जाहिद अली ख़ान लिखते हैं कि ये दास्तान है इस शहर निगारां की गलियों, महलों, बिरादरियों, शख्सियात और इमारतों की। इसमें तज़किरा है उन गुमनाम हीरोज़ का जिन्होंने इस शहर को तामीर किया, आलम इस्लाम का दूसरा और दुनिया का चौथा बड़ा शहर बना दिया। उरूसुल बिलाद की एडमिन सुहेला सलीम लिखती हैं कि कराची के हवाले से माजी करीब में काफ़ी कुछ लिखा गया, लेकिन इसमें तशनगी सी थी। ख़ासकर मुस्तनद मवाद का हसूल जुए शीर लाने के मुतरादिफ था। हमें खुशी है कि ये कार खैर बिरादर मोहतरम इकबाल ए रहमान के रवां कलम से सोशल मीडिया के इब्तदाई मराहिल तय करता हुआ किताबी शक्ल में हमारे सामने मौजूद है। इस दश्त में एक शहर था के बारे में मोहम्मद इमरान अशरफ जुनानी कहते हैं कि अस्सलाम वालेकुम। इमरान अशरफ जुनानी नाम है मेरा। उरूसुल बिलाद कराची फेसबुक ग्रुप का एडमिन हूँ और इस सारी जो किताब की तैयारी है उसमें इकबाल भाई के साथ रहने का शर्फ हासिल हुआ। मेरा कहना यह है कि उरूसुल बिलाद कराची के ऊपर इससे पहले इस किस्म की किताब नहीं लिखी गई। ज़रूर तारीख़ी किताबें लिखी गई, तारीख़ बयान की गई, लेकिन इस कदर रवां अंदाज़ में इस तरीके से पंजाब के बारे में, लाहौर के बारे में बहुत लिखा गया था। हमीद साहब ने, मुस्तनसर हुसैन तारड़ साहब ने अपनी किताबों में लाहौर को, पंजाब को बहुत उजागर किया, लेकिन जिस तरीके से कराची में लिखने का हक़ था वो अदा नहीं हुआ था। तो ये किताब मेरे हिसाब से कराची के बारे में हक़ अदा किया गया है, कराची के बारे में लिखने का, और इसके दूसरे हिस्से का भी हमें शिद्दत से इंतज़ार है। और जो लिखना पढ़ना जानते हैं, जो पूरी डाइजेस्ट के चार्ज जाते हैं, उनके लिए 800 पेज की किताब की जो ज़ख़ावत है वो भी कोई मायने नहीं रखती। आप कहीं से भी इसको पढ़ना शुरू कर दें, आप इसको ख़त्म किए बिना नहीं रह सकेंगे। नौजवान लिखारी मोहम्मद मुस्तफ़ा सांवरिया ने इस किताब पर कुछ यूँ तबसरा किया। मेरा नाम मोहम्मद मुस्तफ़ा यूसुफ सांवरिया है। मैं उरूसुल बिलाद कराची ग्रुप, जिसके एडमिन हमारे मोहतरम इकबाल अब्दुर्रहमान साहब हैं, उस ग्रुप का भी मेंबर हूँ। और इसके अलावा कुछ लिखने पढ़ने से ताल्लुक़ रहा है। इकबाल भाई की तसनीफ़ जो इस दश्त में एक शहर था, उसके मुताल्लिक़ ये कहना चाहूँगा कि अगरचे ये किताब कराची के मुताल्लिक़ है, मगर मैं ये कहूँगा कि कराची के हर फ़र्द के मुताल्लिक़ है। इसमें कराची को शुरू से लेकर चला गया है और कराची को जो है वो इतना
کسی نے اس قدر جو ہے کراچی کی تفصیل پر بات نہیں کی ہوگی جس قدر تفصیل سے اقبال عبدالرحمن صاحب نے اس کتاب میں بات کی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ کتاب جتنے بھی کراچی سے محبت رکھنے والے افراد ہیں، جن کا کراچی سے کبھی نہ کبھی کچھ نہ کچھ تعلق رہا ہے، ان کو یہ کتاب ضرور پڑھنی چاہیے۔ سینئر صحافی اور سلامتی نیوز کے CEO شہزاد بٹ نے اس دشت میں ایک شہر تھا پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا کہ میرا نام محمد شہزاد بٹ ہے اور میں ایک جرنلسٹ ہوں، اور میں صحافیوں کی نمائندہ تنظیم سندھ یونین آف جرنلسٹ کا مرکزی جنرل سیکریٹری ہوں، اور اس سال الحمدللہ میں نیشنل پریس کلب کراچی کا نائب صدر بھی منتخب ہونے کا مجھے اعزاز حاصل ہے۔ اور میں سب سے پہلے تو اور میں یہ بھی بتانا چاہوں گا کہ میں سلامتی نیوز نیٹ ورک کا چیف ایڈیٹر اور CEO بھی ہوں۔ سب سے پہلے تو میں آج اپنے ڈائریکٹر پروگرام جناب مصور علی بلوچ صاحب کو مبارکباد پیش کرنا چاہوں گا کہ انہوں نے کراچی کے حوالے سے جو خدمات انجام دی ہیں، اور خاص کر جتنے بھی صاحب قلم ہیں کہ جنہوں نے کراچی کے موضوع پہ قلم اٹھایا، ان سب کو پہلے وہ ایک نجی TV چینل میں ان کے انٹرویوز ریکارڈ کرتے رہے، اور الحمدللہ اب ہم سلامتی نیوز کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ وہ ہماری ٹیم کا حصہ ہیں، اور اسی سلسلے کو کراچی کے نام سے جو ہے شناخت سے ہم جو ہے اس کو روشناس کروایا ہے اور پروگرام کر رہے ہیں۔ تو میری ایک تو دیکھنے والوں سے گزارش یہ ہے کہ کراچی پروگرام ضرور دیکھیں، اور آج اسی حوالے سے ہم کراچی کے موضوع پہ لکھنے والی ایک انتہائی معتبر اور اہم شخصیت اقبال رحمان صاحب کے پاس موجود ہیں۔ تو میں نے ان کی کتاب کا مطالعہ کیا، تو کراچی کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ کراچی کے گلی کوچوں، کراچی کے معروف مقامات، کراچی کی سڑکیں، کراچی کی شخصیات، کراچی کی عمارتیں، ہوٹل، مسافر خانے، اور انتہائی اہم تاریخی عمارتیں جیسے آرٹ کونسل، ہندو جم خانہ، محتہ پیلیس، زیب النساء اسٹریٹ، اور کئی دیگر ایسے نہایت اہم موضوعات ہیں جس کے متعلق نہایت اہم معلومات اس کتاب میں ہیں۔ میری گزارش ہے تمام لوگوں سے، دنیا بھر کے لوگوں سے، خاص کر اہلیان کراچی سے، کہ وہ ضرور اس کتاب کا مطالعہ کریں۔ انشاءاللہ آپ کی معلومات میں بہت اضافہ ہوگا، اور میں رحمان بھائی کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور ان کی اس کاوش کو داد دیتا ہوں۔ اس دشت میں ایک شہر تھا کہ مصنف، معروف ادیب و دانشور اقبال رحمان مانڈویہ کا کہنا تھا کہ دیکھیے، یہ کتاب جو میں نے تحریر کی، اس کی ایک وجہ یہ تھی کہ ہم جو پرانے لوگ ہیں نا، ہمیں جب کوئی کراچی کے بارے میں پوچھتا ہے تو ہم بتانا شروع کر دیتے ہیں۔ ملا واحدی کے بارے میں ماہر القادری صاحب نے لکھا تھا کہ ان سے دلی کی بات کی جائے تو وہ 1.5 گھنٹہ گزار دیتے تھے۔ اس چیز سے بچنے کے لیے میں نے اس کو کرتاس پہ بکھیر دیا کہ بھائی اب ذہن خالی ہو جائیں۔ جوش صاحب نے جب یادوں کی بارات لکھی تھی تو انہوں نے بھی یہ کہا تھا کہ چونکہ میں بھول جاؤں اس سے پہلے میں یہ سب لکھ لوں، لیکن میرا مسئلہ یہ تھا کہ میں لوگوں کو بتانا شروع کر دیتا ہوں تو میرا دماغ سے یہ سارا نکل جائے اور صفحات پہ آ جائے، پھر جس کو پڑھنا ہو، کراچی سے دلچسپی ہو، وہ اس کو پڑھیں۔ یہ اور بات ہے کہ جن لوگوں نے پڑھا ان کو میری توقع سے زیادہ دلچسپی ہوئی، انہوں نے شوق سے پڑھا، اور پڑھنے کے بعد مجھ سے رابطہ بھی کیا، مجھے فیڈ بیک دیا، تبصرے کیے۔ تو میں کہتا ہوں کہ کراچی کے خاص طور پہ وہ نسٹلجیا کو پسند کرنے والے لوگ ہیں، بلکہ نئی نسل کے بھی لوگ ہیں، وہ اس کو پڑھیں گے نا تو انہیں پتہ چلے گا کہ ہمارا شہر ہے کیا، اور اس شہر کی کیا خوبیاں ہیں، اور یہ شہر کیسا تھا اور یہ کیسا ہو سکتا ہے۔ مجھے اللہ کی ذات سے امید ہے یہ شہر پھر اچھا ہوگا انشاءاللہ۔ تو ضرورت اس بات کی ہے، میں نے اس کتاب میں کہیں تعصب کا مظاہرہ نہیں کیا۔ ہر شخص کراچی میں رہنے والا معتبر ہے، ہر برادری کو میں نے برادری اور کمیونٹی کہا ہے، اس لیے کہا ہے کہ وہ میرا بڑے بھائی صاحب ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہماری دکان سے جو 1000 روپے کا ادھار لے جائے اور وقت پہ پیسے دے دے وہی مسلمان ہیں۔ تو میرے نزدیک وہی معتبر ہے۔ آپ سب اس کتاب کو پڑھیں، مجھ سے لے کے پڑھیں اور جی بھر کے پڑھیں، پھر آپ دیکھیں گے انشاءاللہ کہ آپ کو کراچی سے محبت نہ ہو تو میرا ذمہ۔ تاریخ ایک خشک مضمون ہے، اور اقبال رحمان مانڈویہ نے افسانوی انداز میں کراچی کی تاریخ لکھ کر نوجوانوں کو کراچی کی تاریخ پڑھنے کی طرف راغب کرنے کا بیڑا اٹھایا، اور اہل علم و دانش ان کے انداز تحریر کی تعریف کیے بنا رہ نہ سکے۔ اگر یہ کہا جائے کہ کراچی کے موضوع پر نئی کتب میں جو مقام اس دشت میں ایک شہرتا نے حاصل کیا،
وہ قابل صد تحسین و ستائش ہے۔ کیمرہ مین مدثر نظر کے ساتھ مصور علی بلوچ، سلامتی نیوز، کراچی۔